अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड के साथ। आज हम आपको एक बड़ी खबर देने जा रहे हैं जो कि हमने धमाका किया था एक 28 दिसंबर को कि पैमरा ने किस तरह पैमरा के ब्यूरोक्रेट्स जो करप्ट हैं उन्होंने फ्रॉड करके ओहदे तश्कील दिए हैं कौमी खजाने पर बोझ डालने के लिए और अपनी मनमोजी और रियाशी के लिए। तो तब भी एक इनके एक मेंबर हैं, उस चोर ने आके मुझे ट्विटर पे लिखा भी कि तुम तो कुछ और हो, ये वो, मतलब जो उसकी घटिया जहनीत है, जिस तरह वो उधर नवाजा गया है पैमरा में, उसने वही हरकत आके फिर की। लेकिन जो हमने एक्सक्लूसिव स्टोरी दी थी वो खबर हमारी अब दुरुस्त साबित हुई है। अब वो शख्स कहीं नज़र आए तो ज़रूर ढूंढ के लाइएगा। तो अब हम आपको ज़रा बताते हैं कि ये क्या हमने वो जो फ्रॉड पकड़ा था, अब वफाकी हुकूमत ने भी उसी फ्रॉड की निशानदेही की है और पैमरा के करप्ट ब्यूरोक्रेट्स का जो गठजोड़ है उसको वफाकी हुकूमत ने भी, जो असद तूर अनसेंसर्ड का जो अनसेंसर्ड वीलॉग था उसमें जो अनसेंसर्ड मालूमात दी गई वो तमाम की तमाम साबित हुई हैं। हम आपको वो तफसीलात देने जा रहे हैं। वफाकी हुकूमत ने एक बड़ा सख्त खत लिखा है पैमरा को, वजारत इत्तलात ने, उसमें क्या कुछ लिखा है, क्या कुछ पैमरा की इन बाबुओं की चालाकियाँ उन्होंने बेनकाब की हैं जो कि हम पहले ही बेनकाब कर चुके थे। और अब हमारी बेनकाब की हुई चालाकियाँ जो पैमरा की थी वो अब वफाकी हुकूमत ने एंडोर्स की हैं कि असद तूर अनसेंसर्ड दुरुस्त कह रहा था, पैमरा एक फ्रॉडगर था। लेकिन पैमरा के बाबू इसके बावजूद फ्रॉड पर तुले हुए। हम ज़रा आपको वो तफसीलात बताते हैं कि आगे क्या फ्रॉड करने पर ये तुले हुए हैं, हम ज़रा वो भी आपको आज बताएंगे। ये एक्सक्लूसिव मालूमात है जो हम आपके लिए लेके आ रहे हैं। तो ये आपको पता है 28 दिसंबर को पैमरा ने अपने अथॉरिटी के 167वें इजलास में जो ये सारे करप्ट ब्यूरोक्रेट्स मिले और इन्होंने बैठ के अंदर आपस में ही तय करके कि जी इतनी नई ग्रेड 21 की 4 ओहदे तख्लीक करेंगे, इतने ग्रेड 20 के इतने डीजीज, इतने फलान, इतने सीनियर डीजीज, ये कर देंगे वो कर देंगे, जिससे अरबों रुपए का नया बोझ पड़ना था कौमी खजाने पे। लाखों रुपए की इन्होंने तनख्वाहें ऐंठनी थी और करोड़ों रुपए की नई गाड़ियां खरीदनी थी और करोड़ों रुपए के नए पर्क्स लेने थे। वो जो इनका कौमी खजाने पे डाका मारने का जो एक प्लान था वो हमने बेनकाब किया था 28 दिसंबर को कि पैमरा ने ये किया है पैमरा के अथॉरिटी इजलास में। वो अब बेनकाब जो हमने किया था वो अब वफाकी हुकूमत ने, वजारत इत्तलात ने भी इसका नोटिस लेके उसके ऊपर एक्शन लेने का कहा है। हम वो आपको एक्सक्लूसिव तफसीलात देने जा रहे हैं। तो 28 दिसंबर को हुए उस पैमरा अथॉरिटी के उस इजलास जिसमें ये गैर कानूनी गैर आइनी फैसले लिए गए, उस पर 10 जनवरी 2022 को, यानी कि ठीक 13 दिन बाद, वजारत इत्तलात के डिप्टी डायरेक्टर हैं तारिक असद, उन्होंने चेयरमैन पैमरा को एक ख़त लिखा है जिसमें उन्होंने कहा है कि एक हमारे इल्म में आया है, यानी कि वजारत इत्तलात के इल्म में आया है कि 167वें इजलास में पैमरा अथॉरिटी के 4 सीनियर डायरेक्टर जनरल्स ग्रेड 21 के और डीजी ऑपरेशंस ग्रेड 20 के ओहदे तश्कील देने की मंजूरी दी गई है। फिर वो लिखते हैं कि ये फाइनेंस डिवीजन के जो एसआरओ है, जो उन्होंने पॉलिसी बनाई थी, उस एसआरओ की खिलाफ वर्जी है जिसमें कहा गया था कि जो मुल्क में कफ़ायत जारी की जाएगी उसके तहत नए ओहदे नहीं तश्कील दिए जाएंगे, नए तैनातियाँ नहीं होंगी। तो वो कहते हैं कि ये उसकी खिलाफ वर्जी है। और फिर वो कहते हैं कि इसमें वो फिर जो फौरी तौर पे जिनको वो एक्यूज़ कर रहे हैं, जिनको वो मुजरिम कह रहे हैं, वो है कि सेक्रेटरी पैमरा और पैमरा के डीजीएचआर ने फाइनेंस डिवीजन की हदायत लगता है कि पैमरा अथॉरिटी को बताई ही नहीं थी कि फाइनेंस डिवीजन ये एक एसआरओ जारी कर चुका है जिसके मुताबिक आप नए ओहदे ही तश्कील नहीं कर सकते, लेकिन आप ये गैर कानूनी काम करने जा रहे हैं अपनी जेब में लाखों करोड़ों रुपए ऐंठने के लिए। ठीक है, तो वो कहते हैं कि वो उन्होंने बताई ही नहीं थी उनको। पैमरा अथॉरिटी के इजलास में जो मेंबर बैठे हुए थे कि आप ये गैर कानूनी काम करने जा रहे हैं, उन्होंने बताया नहीं था। अखबारी बात खुद भी मिले हुए थे। तो फिर वो कहते हैं कि और ये जो अपने डीजी 10 डीजी हैं जो कि उन्होंने बताया कि अभी मुल्क में मौजूद हैं, उन्होंने कहा कि इसके साथ आपने सूबाई सतह पर 4 नए डीजी के ओहदे जो तश्कील देकर उनकी तैनाती की मंजूरी दी है। ये भी फाइनेंस डिवीजन के उस एसआरओ की खिलाफ वर्जी है कि आप नए ओहदे नहीं तख्लीक कर सकते, तश्कील कर सकते और उधर तैनातियाँ कर सकते, भर्तियाँ कर सकते। फिर वो ये भी बताते हैं कि पैमरा का सालाना बजट ऑलरेडी 2 अरब 63 करोड़ 40 लाख रुपए है, जबकि पैमरा के मुलाजमीन की वो तादाद बताते हैं कि 593 हैं। वो कहते हैं कि अब नए ओहदे जो आप
تشکیل دے رہے ہیں اور ان پر جو نئی تعیناتیاں یا ترقیاں دیں گے لوگوں کو، اس سے جو ان کی تنخواہیں بڑھیں گی، جو پرکس آئیں گے، وہ آپ دراصل قومی خزانے پر اور عوام کے ٹیکس کے پیسے پر بوجھ ڈالیں گے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ یہ ایک ایسے وقت میں آپ یہ کرنے جا رہے ہیں جبکہ حکومت کی اور پورے ملک میں یہ پالیسی اس کو فروغ دیا جا رہا ہے کہ آپ اداروں کو درستگی کریں، ان میں صفائی کریں، اور ان میں صرف جتنا کسی ادارے میں کام کا بوجھ ہوتا ہے تو اس کام کے بوجھ کو کے مطابق اتنی ہی تعداد میں وہاں پر لوگ رکھیں، اضافی لوگ مت رکھیں۔ اور آپ ایک ایسے وقت میں یہ کرنے جا رہے ہیں جبکہ آلریڈی انہوں نے کہا کہ جو پیمرا کی پرفارمنس ہے وہ آلریڈی اس پر سوالیہ نشان ہے کہ یہ اتنے لوگ ہیں، یہ کام کر رہے کیا، اور آپ ایسے وقت میں مزید لوگوں کو نوازنے جا رہے ہیں پیمرا کے اندر، یہ وہ خط کہہ رہا ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ نئے ڈی جیز بنانے کا کوئی جواز ہی نہیں ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ کفایت شماری کی جو حکومتی پالیسی ہے اس کی خلاف ورزی ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ پیمرا رولز آف بزنس کی بھی خلاف ورزی کر کے یہ عہدے تشکیل دیے گئے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ جو سیکٹری انفارمیشن تھیں جو پیمرا اتھارٹی کے اجلاس میں شرکت کرتی ہیں، وہ ان کو کووڈ ہو گیا تھا تو اس وجہ سے وہ اجلاس میں شرکت نہیں کر سکی تھی، تو آپ کو چاہیے تھا کہ آپ یہ اس وقت ایجنڈا آئٹم منسوخ کر دیتے کہ اتنا بڑا، یا وہ اس کو آگے لے جاتے کہ اگلے اجلاس میں پیش کر لیں کہ ابھی حکومت کی، وفاقی حکومت کی نمائندہ اس میں موجود نہیں ہے، تو وہ ہوں تو پھر ان کے ساتھ ڈسکس کر لیں گے، تو آپ وقتی طور پہ اس کو جسے کہتے ہیں وہ پینڈنگ پہ ڈال دیتے۔ وہ کہتے ہیں تو اب وہ یہ کہتے ہیں کہ اگلا اجلاس آپ بلائیں، وہ پیمرا کو ہدایت دیتی ہے وزارت اطلاعات، اور وہ کہتی ہے کہ آپ اگلا اجلاس بلائیں، اس میں ان تمام جو نئی پوزیشنز آپ نے تشکیل دی ہیں، جو کریٹ کی ہیں، ان کو فوری طور پر ختم کریں، اور اگر آپ ایسا نہیں کریں گے تو ہم اس کو مالی بے ضابطگی اور قانون کی خلاف ورزی دیتے ہوئے اتھارٹی کے جو بیوروکریٹس ہیں ان کے خلاف ایکشن لیں گے۔ اس پر ہوا تھا کہ اس پر جو پیمرا ہے وہ 12 تاریخ کو پیمرا اپنے ایک ممبر کے پی کی طرف سے جواب دلواتے ہیں جن کا نام ہے محمد عارفین۔ وہ جوابی خط میں پیمرا کی طرف سے 12 تاریخ کو جو وہ لکھتے ہیں، یعنی کہ 2 دن بعد، وہ کہتے ہیں جی پیمرا خود مختار ادارہ ہے، وزارت اطلاعات کا ذیلی یا ماتحت ادارہ نہیں ہے، اور جو عہدے ہم نے نئے تشکیل دیے ہیں اگر آپ ان سے متفق نہیں ہیں، یعنی کہ وہ حکومت پاکستان کو، فنانس ڈویژن کو اور وزارت اطلاعات کو کہہ رہے تھے، وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا جو ممبر ہے وہ ایک اختلافی نوٹ لکھ کے دے دیں، یعنی کہ وہ سیکٹری انفارمیشن کے لیے کہہ رہے ہیں کہ وہ پھر ایک اختلافی نوٹ لکھ دیں اگر وہ متفق نہیں ہے یہ عہدے تشکیل دینے سے۔ اور پھر وہ کہتے ہیں کہ جو وزارت اطلاعات ہے وہ ہمیں درخواست کر سکتی ہے کہ آپ نظر ثانی کریں جو آپ نے عہدے تشکیل دیے ہیں، ہمیں ہدایت نہیں دے سکتی، تو پھر ہماری مرضی ہوگی ہم وہ نظر ثانی کریں نہ کریں، دیٹ از آور پروگیٹو اس پر۔ اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اب وزارت اطلاعات اپنے اس خط کو جو انہوں نے ہمیں لکھا ہے کہ یہ عہدے ختم کریں، وہ خط وڈرا کر لے، واپس لے لے، یعنی کہ۔ اور اس کے بعد پیمرا نے اب جو اگلا پیمرا اتھارٹی کا اجلاس بلا رکھا ہے 168واں، اس کے لیے جو ایجنڈا جاری کیا ہے وہ بڑا دلچسپ ہے۔ اس میں وہ لکھتے ہیں کہ جی 28 دسمبر کو 167ویں اجلاس میں پیمرا اتھارٹی کے تمام لوگوں نے متفقہ طور پہ یہ عہدے تشکیل دینے کا فیصلہ کیا، یعنی کہ 4 گریڈ 21 کے اور 1 گریڈ 20 کا عہدہ۔ اور وہ کہتے ہیں کہ جی اس کے بارے میں بڑا نا وہ لائٹ سا لکھ رہے ہیں، اس کے بارے کہتے ہیں کہ وزارت اطلاعات کو کچھ اعتراضات ہیں، یہ نہیں بتا رہے کہ وزارت اطلاعات اعتراضات نہیں کر رہی، ہدایت دے رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ یہ عہدے ختم کریں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو کچھ اعتراضات ہے، تو وہ انہوں نے ہمیں اس کے اوپر خط لکھا ہے 10 جنوری کو، تو وہ ہم اتھارٹی ممبران کے سامنے ان کے علم کے لیے رکھ دیں گے کہ یہ خط آیا ہے، اور پھر اگر اتھارٹی ممبران جو اتھارٹی ہے اس کو بہتر لگے گا تو وہ بے شک اس کے اوپر کوئی رہنمائی بھی کر دیں، ورنہ بے شک کوڑے دان میں ڈال دیں۔ یہ حالات ہیں ملک کے، یوں ملک چلایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ کہتے ہیں جی وہ پی آئی اے میں اضافی لوگ ہیں، فلاں محکمے میں اضافی لوگ ہیں، اسٹیل مل بند کر کے لوگوں کو بے روزگار کر کے موت کے گھاٹ اتار دیا، کئی لوگوں کی موت واقع ہوگی اس وجہ سے، ٹھیک ہے، لوگ بے روزگار ہو کے رل گئے، پی آئی اے میں یہی کیا، دیگر محکموں میں وہ پی ٹی ڈی سی بند کر دیا، سب کچھ بند کر دیا، یہاں پر عیاشیوں کے دروازے کھولے جا رہے ہیں۔ اور ہم نے جب اس کی نشاندہی کی تھی 28 دسمبر کو، ایکسکلوزیو ہماری ہی بریکنگ تھی جو اب سچی ثابت ہوئی ہے، تو پیمرا کے ایک پرائیویٹ ممبر جو پی ٹی آئی کے ٹاؤٹ ہیں، ٹھیک ہے، وہ آئے اور انہوں نے آ کے ہماری ذات پر اٹیک کیا، ان سوالات کا جواب نہیں دیا جو ہم نے اٹھائے تھے، اس خبر کا جواب نہیں دیا جو ہم نے بریک کی تھی۔ تو اب ہماری خبر درست ثابت ہو گئی ہے، اسد طور ان سینسرڈ کی ایکسکلوزیو خبر درست ثابت ہوئی ہے۔
تو دیکھتے ہیں اب کیا ہوتا ہے اس کا نتیجہ. اپنا خیال رکھیے, سلامت رہیے, اللہ حافظ.